हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं, खैरियत से? अभी आपने वीडियो देखी होगी, मैं आपको थोड़ा सा इलाका दिखाता हूँ और आपको एक राउंड व्यू देने लगा हूँ मैं इस टाइम, और आपने तलाश करना है यहाँ पे निस्फ़ ईमान है क्या, फिर मैं आपको बताता हूँ। जस्ट हैव अ लुक। जी मेरे प्यारे मुसलमान बहन भाइयों, आपने देखा यहाँ पर, ठीक है, क्या आपको निस्फ़ ईमान नज़र आया? यहाँ पे सफाई देखी आपने कितनी है? ये हमारा दीन है, ये हमारा आधा दीन है कि सफाई रखनी है हर तरफ। वो सामने देख रहे हैं रेड कलर के बॉक्सेस जितने भी आपको नज़र आ रहे हैं, लोगों ने तमाम जितना भी गार्बेज है उसके अंदर डाला हुआ है, ठीक है। ये देखें कितनी साफ सड़क है, ये देखें आप सामने घर देखें, लॉन देखें, ये वाला एरिया देखें कितना साफ है। कोई मैस नज़र आ रहा है हमें? यहाँ पर कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। ये हमारे निस्फ़ ईमान का प्रैक्टिकल नज़र आ रहा है। यहाँ पर आप दीन को अमली तौर पे देख सकते हैं। तो ये कोई आसमान से उतरे? हमारे में क्या प्रॉब्लम है? हमें अपने गिरेबान में नहीं झांकना, लेकिन हमने दूसरे के गिरेबान में ज़रूर झांकना है कि ये कैसा है, ठीक है। हम दूसरों को ब्लेम करते हैं, फॉरगेट इट। अपने से स्टार्ट लें, अपनी जिम्मेदारी का एहसास लें। ये देखिए मैं आपको सामने घर दिखाता हूँ, ये लुक एट दैट हाउस, कितना साफ है। ये नीट एंड क्लीन ग्रास इन्हें वीकली बेसिस पे करना होता है और ये करते हैं। नहीं करेंगे तो अथॉरिटी इनको $500 का जुर्माना भी करती है। लेकिन फिर वही बात है कि जब तक हम खुद अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं करेंगे, कैसे हम अपने मुल्क को भी साफ रख सकते हैं? यार जब ये लोग इतना साफ सड़क, कोई कारपेट, ये देखिए कारपेट रोड है, ना कोई गार्बेज नज़र आएगा, वो बच्चे सामने खेल रहे हैं, मजाल है कोई रैपर ऐसे फेंक दे, ठीक है। ये गाड़ी आप देखें, इसके टायर तक कितने साफ हैं, इमेजिन करें आप। ये लुक एट द कार, ठीक है। तो यार हम क्यों नहीं रह सकते? तो प्लीज़, सफाई निस्फ़ ईमान है, आधा ईमान मुकम्मल होता है सफाई को रखने से, साफ रहने से। और ऑन द टॉप ऑफ दिस, अगर आपको सच बात बताऊं, हर वक्त वज़ू में रहें आप, ठीक है, जिसका अल्लाह के नबी ने भी फरमाया कि जितना ज़्यादा आप वज़ू में रहेंगे उतना रब के करीब होंगे, ठीक है। जितनी आप सफाई रखेंगे उतना आपका हाफ ईमान मुकम्मल है। तो अपनी ज़िंदगियों में सफाई को ख़ास तौर पे हिस्सा बनाएं और सफाई को अपने आप से आगाज़ करें। दूसरों को ब्लेम मत करें, दूसरों को मत देखें कि वो कर रहा नहीं कर रहा, आप खुद इस जिम्मेदारी का एहसास करें, ठीक है। चलिए अब हम एक यहाँ पे बड़े प्यारे हमारे भाई हैं, उनका नाम है मोहम्मद आसिम। ही इज़ अ पाकिस्तानी बट ही लिव्स इन USA फॉर लास्ट ओवर अ डिकेड। तो आज हम उनसे कुछ बातें करेंगे प्यारी सी, उनसे कुछ चीज़ें सीखेंगे। माशाल्लाह बहुत रिलीजियस प्रैक्टिस करते हैं, अमली तौर पे प्रैक्टिस करते हैं। एंड आई विटनेस दैट बिकॉज मैं उनको पिछले 15 साल से जानता हूँ। तो आज मैंने उनसे रिक्वेस्ट किया कि भाई हमें थोड़ा सा टाइम दें, ताकि मेरे व्यूअर्स जो हैं, कुछ सवालात हैं जो मैं आपसे करना चाहता हूँ हमारे पाकिस्तान के हवाले से, हमारे रिलीजियस टॉपिक्स के हवाले से। माशाल्लाह उन भाई का बहुत नॉलेज है, तो हम उनसे डिस्कशन करते हैं और एक आपको बेहतर एक कंटेंट दिखाते हैं। ऑलराइट, स्टे ट्यून्ड। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं भाईजान? खैरियत से हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं? आपकी दुआ चाहिए, आपकी दुआ चाहिए। माशाल्लाह जी, बहुत प्यारा एरिया आपका जहाँ आप रह रहे हैं। कितना अरसा हो गया आपको यहाँ रहते हुए? 8 साल हो गए तकरीबन। 8 साल हो गए, माशाल्लाह माशाल्लाह। भाईजान यहाँ पे मैंने ना अभी अपने व्यूअर्स को बता रहा था, यहाँ पे मैंने निस्फ़ ईमान देखा है इधर, और यहाँ पे मुझे सफाई जो है वो बहुत ज़्यादा नज़र आ रही है। और सफाई ना करें तो जुर्माना भी हो जाता। अच्छा जी कितना जुर्माना कर रहे हैं जी यहाँ पर? ये तकरीबन 500 से 6-7, और डिपेंड करता है कि किस तरह का मेस। ओके ओके। एज लो एज कितना जी फाइन होता है इधर? एज लो हाँ 200-300। 200 इज द मिनिमम फाइन यू हैव टू पे। ओके ओके ओके। चलें भाईजान, मैं अपने व्यूअर्स को बता रहा था, आपका मैंने इंट्रोडक्शन कराया थोड़ा सा, तो आज मैं आपसे कुछ दीनी कुछ बातें करना चाहता हूँ। तो मैंने कहा आपसे माशाल्लाह रहनुमाई लें। आप माशाल्लाह, अल्लाह ने बड़ी रहमत है आप पे, और आप माशाल्लाह बड़ा अरसे से आपको हम तो देख रहे हैं, आप रिलीजियस प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। तो मेरे जहन में कुछ सवालात थे जो मैं आपसे करना चाह रहा हूँ। अच्छा भाईजान, सीन ऐसे है कि पाकिस्तान में ना एक सोच पाई जाती है, उसके हवाले से ज़रा रोशनी डालें। एक है कि कई सोचे तो कहीं है, लेकिन हम आज इस वीडियो के अंदर सिर्फ एक सोच को डिस्कस करेंगे, ताकि चले हम अपने व्यूअर्स को उस वो लोग जो इन सोच की वजह से परेशान हैं, उनको मोटिवेशन मिल जाए थोड़ी सी। तो भाईजान ऐसे सवाल ऐसे है
کہ پاکستان میں ایک سوچ پائی جاتی ہے کہ اگر کوئی بندہ بہت امیر ہے, بہت پیسے بنا رہا ہے اور اس کے ہر کام بن رہے ہیں, تو وہاں پہ ایک سوچ پائی جاتی ہے کہ جی اللہ اس بندے سے راضی ہے. اور ایک ایسا شخص جس کا بیچارے کا کوئی کام نہیں بن رہا اور وہ کوششیں بھی بھرپور کر رہا ہے بلکہ الٹا اس سے ناکامیاں ہوئی جا رہی ہیں, تو وہاں پہ اس شخص کے لیے سوچ پائی جاتی ہے کہ اللہ اس سے ناراض ہے. تو آپ اس کے اوپر ذرا کوئی دینی طور پہ یا قرآن کی آیت یا قرآن کے کسی مفہوم کے طور پہ کوئی ذرا روشنی ڈالیں ان لوگوں کے لیے جن کے کام نہیں بن رہے, تاکہ وہ آپ کی بات سن کے تھوڑی موٹیویٹ بھی ہوں اور اللہ کی طرف سے ان کو نا امیدی بھی نہ سہنی پڑے اور نہ ہی اس طرح کی کسی باتوں کو انہیں دوبارہ مستقبل میں برداشت کرنا پڑے. ہاں جی, اللہ کی رضا سے راضی رہنا چاہیے جی. اللہ نے اگر آپ پہ اوپر کوئی آزمائش یا کوئی مشکل وقت آ گیا تو اس پہ صبر کرنا چاہیے. اور جن لوگوں کو اللہ زیادہ دیتا ہے, اللہ نے قرآن میں بھی کہا ہے کہ میں آپ کو مال دے کے, دولت دے کے, اولاد دے کے اس سے آزماتا ہوں, اور اس سے یہ بھی ہے کہ آپ سے دولت چھین کے بھی آزماتا ہوں اور اس میں آزمائش میں ڈال دیتا ہوں, اولاد کو بھی چھین کے. تو مجھے آیات یہ صحیح طرح یاد نہیں, لیکن یہی اس کا مقصد ہے کہ اللہ ہر طرح آپ کو آزماتا ہے, دے کر بھی آزماتا ہے اور آپ کو نہ دے کر بھی آزماتا ہے, اور وہ آپ کا امتحان ہوتا ہے. تو ہمیں اس امتحان میں جو ہے نا پورا رہنا چاہیے, صبر سے کام لینا چاہیے اور اللہ کی رضا میں راضی رہنا چاہیے. چلیں جی, ماشاءاللہ بڑی پیاری آپ نے بات کی ہے بھائی جان. میں ایک نا قرآن کی آیت مجھے یاد نہیں ہے لیکن مجھے مفہوم یاد ہے, کوئی غلط ہو تو آپ مجھے اس میں درست فرما دیجیے گا, کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہم تمہارے پاس بہت دولت آ رہی ہے اور تمہارے ہر کام بن رہے ہیں تو یہ مت سمجھنا کہ ہم تم سے راضی ہیں. اور ایک وہ شخص جس کا کوئی کام نہیں بن رہا, بھرپور کوششوں کے باوجود اس کو ناکامیاں فیس کرنی پڑ رہی ہیں, تو وہ یہ نہ سمجھے کہ ہم اس سے ناراض ہیں. بیسیکلی ہم دونوں کو امتحان لے رہے ہیں, آزمائش میں ڈال رہے ہیں. ایک شخص کو دے کر آزما رہے ہیں کہ وہ رضا الہی کیسے حاصل کرتا ہے, اور دوسرے کو نہ دے کے آزما رہے ہیں کہ اس مشکل وقت میں وہ صبر و شکر کیسے ادا کرتا ہے. تو بھائی جان ایسے ہے بالکل یہ بات؟ ہاں بالکل. چلے ماشاءاللہ. تو اس کا مقصد ہے کہ ایسے تمام مسلمان بہن بھائی جو جن کے کام نہیں بن رہے, بھرپور کوششوں کے باوجود ان کو ناکامیاں فیس کرنی پڑ رہی ہیں, تو ان کو نا امید نہیں ہونا چاہیے. نا امیدی گناہ ہے. تو وہ یہ نہ سمجھیں کہ اللہ ان سے ناراض ہے, بلکہ اس وقت کو صبر و شکر سے گزاریں. چلیں, اور تو ایسے لوگوں کے لیے آپ کچھ کہنا چاہیں گے تاکہ جو بیچارے پریشان ہیں ہمارے مسلمان بہن بھائی, ان کو تھوڑی موٹیویشن ملے کہ وہ ہمت نہ ہاریں زندگی میں؟ آزمائش میں یہی ہے کہ اللہ کو زیادہ یاد کریں, اللہ بالکل اللہ کو ذکر کریں, بالکل پڑھیں, قرآن کو پڑھیں, ترجمے کے ساتھ پڑھیں. بالکل ٹھیک ہے. تو اس میں آپ کو بڑا کچھ حکمت ہے قرآن میں, قرآن کو پڑھنے میں شفا بھی ہے, اور اس میں بڑی چیزیں آپ کو نالج ملتا ہے. صبر کریں, صبر شکر کریں, اللہ جس حال میں رکھے آپ کو, سب سے دعا کرو رہے. بالکل ٹھیک ہے. کسی کو نا امید نہیں ہونا چاہیے. چلے ماشاءاللہ, بہت بہت شکریہ. چلیں بھائی جان, کوئی آخر میں کوئی بات, کوئی میسیج دینا چاہیں ویورز کو, ہاں کہ کوئی ایک ایسی بات بتا دیں جو آپ نے اپنی زندگی میں سیکھی ہو اسلام سے ریلیٹڈ, کہ اس کو ہم اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں فار پرماننٹ. کوئی ایک ایسی چیز بتا دیں جو شاید ہمارے لیے بھی رضا الہی حاصل کرنے کا سبب بن جائے. یہی ہے کہ آپ کو کوشش کرتے رہنا چاہیے, اور صبر, یہ دو چیزیں جو ہے نا, اس کا دامن, صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. جتنی مرضی آپ پہ آزمائشیں آ جائیں, بالکل ٹھیک ہے, تو اس پہ آپ کو صبر کرنا چاہیے. چلیں, صبر اس میں ہی سب کچھ ہے اللہ کی. چلیں, بہت بہت شکریہ بھیا, آپ نے ہمیں ٹائم دیا آج اپنے پریشیس وقت میں سے, اسپیشلی جس ملک میں جب آپ کو $50 گھنٹے کا ملتا ہو تو اس میں سے آپ نے مجھے جو ہے نا تقریباً $25 کا ٹائم دے دیا اب تک اس ویڈیو کے لیے. چلیں جی, آپ اس کے پیسے آ گئے. بالکل جی, ڈن ہو گیا. یہ ویورز آپ لوگ گواہ رہیے گا, بھائی کا دھار بھائی ہو گیا لاگو. ٹھیک ہے نا. چلیں جی, اپنا خاص خیال رکھیں. چلے جی, بہت شکریہ بھیا, ضرور ضرور, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ. اللہ جی. پیارے مسلمان بہن بھائیوں, تو سنا آپ نے محمد عاصم بھائی نے کتنی پیاری باتیں کی ہیں کہ ہر مشکل وقت میں آپ نے صرف صبر سے وقت گزارنا ہے, پریشان نہیں ہونا. تو میرے تمام ان مسلمان بہن بھائیوں کے لیے ایک بات, اگر آپ کے کام نہیں بن رہے, آپ کو بہت ساری ناکامیوں کا کیا کہتے ہیں مقابلہ کرنا پڑ رہا ہے بھرپور کوششوں کے باوجود, تو
تو آپ نے گھبرانا بالکل نہیں ہے، حق بات پہ ڈٹے رہنا ہے، حق بات پہ ڈٹے رہنا ہے آپ نے، صبر سے ٹھیک ہے، اور صبر سے آپ نے کام لینا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آزمائش ہے، تو اس آزمائش پہ صبر کریں، شکر ادا کریں، یقین کریں جس لمحے آپ کا صبر اور شکر اللہ کے حضور قبول ہو گیا تو پھر آپ کے بیڑے پار ہیں، ٹھیک ہے۔ تو کبھی نہیں گھبرانا، کسی کے کام بن رہے ہیں یا بہت وہ سکسیسفل ہو رہا ہے، بہت وہ پیسہ بنا رہا ہے، تو یہ مت سمجھیں کہ اللہ اس سے راضی ہے، حسد اس سے نہیں کرنا، کیونکہ اللہ اس کو دے رہا تو یہ اللہ کا فیصلہ ہے، تو اللہ کے فیصلے میں راضی رہیں اور اپنے اس وقت کے لیے انتظار کریں جس کے آپ طلبگار ہیں۔ یقیناً میرا اور آپ کا، ہم سب کا ایک بات پہ ایمان ہے، کیا کہ اللہ سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، ہیو اے ویری گڈ ڈے، جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔